अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तहरीम फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस्लामाबाद के जज जस्टिस अतर मिनल्ला ने वो वजह बता दी है जिसकी वजह से उनको लगता है कि पाकिस्तान जो निस्फ पाकिस्तान है वो हमने गंवा दिया है। और जो आइंदा आने वाले इलेक्शंस हैं, जो पहले से इलेक्शंस होते आ रहे हैं, वो बनाए नाम इलेक्शंस थे। तो अब अगर हमने पाकिस्तान की तरक्की चाहनी है और चाहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की की तरफ जाए, तो ये जो आइंदा आने वाले आम इंतखाबात हैं, 8 फरवरी को इलेक्शंस है, ये जेन्युइन इलेक्शन होने चाहिए। तो वो बातें जो उनको यहाँ पर पाकिस्तान में रहकर बहसते चीफ जस्टिस करनी चाहिए थी, समाअत के दौरान खुलकर बात करनी चाहिए, वो यहाँ पर उन्होंने बात नहीं की। वो लंदन में एक कॉन्फ्रेंस थी फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, वहाँ पर उन्होंने ऐसी ऐसी बातें की हैं जो उनको जिसका उनको यहाँ पर भी ख्याल करना चाहिए। तो ये सारी जो अपडेट है वो आपके साथ शेयर करेंगे कि क्या उन्होंने वजह बताई है, ऐसा क्या सबब बताया जिसकी वजह से पाकिस्तान 76 सालों से पीछे है। और फिर वहीं साथ साथ इस्तेकाम पाकिस्तान के जो चेयरमैन हैं जहांगीर तरीन साहब, उन्होंने कहा है कि हुकूमत अगर हमारी बनेगी तो उसके बाद फिर हम जो इत्तेहाद करेंगे वो नून लीग के साथ करेंगे। तो अब इससे अंदाज़ा लगा लें कि अब वो मुहावरा कि बिल्ली को ख्वाब में छिछड़े ही नजर आते हैं, उन पार्टी के साथ इत्तेहाद करने की बात कर रहे हैं कि जो खुद से एक अलग पार्टी बहुत कॉन्फिडेंट है और वो लीड करने का सोच रही है कि बगैर किसी पार्टी के साथ इत्तेहाद किए हम लीड करेंगे और अपनी हुकूमत बनाएंगे। तो जहांगीर तरीन साहब उनके साथ इत्तेहाद करने की बात कर रहे हैं। और उसके बाद फिर मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा है अता तारड़ साहब, उनके खिलाफ इलेक्शन कमीशन में शिकायत दर्ज करवा दी गई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। वजह बताएंगे कि किस वजह से उनके खिलाफ इलेक्शन कमीशन में जो शिकायत दर्ज कर दी गई है। एक एक करके सब चीज़ों पर आपको अपडेट करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर ले और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। अच्छा जी, सबसे पहले 8 फरवरी को जो इंतखाबात आ रहे हैं उस हवाले से मुल्क भर में आम तादीलात का ऐलान कर दिया गया था और नोटिफिकेशन भी बाकायदा तौर पर जारी कर दिया गया है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के जितने भी तमाम अस्पताल हैं वहाँ पर 8 फरवरी को आम इंतखाबात जो छुट्टियाँ हैं वो मनसूख कर दी गई हैं। रिपोर्ट के मुताबिक महकमा सेहत खैबर पख्तूनख्वा ने तमाम मेडिकल टीचिंग इंस्टीट्यूट जो हैं और DHOs के जो मरासला जारी किया गया था छुट्टियों का, वो ख़त्म कर दिए गए और मनसूख कर दी गई छुट्टियां। किसी भी अस्पताल को, किसी भी टीचिंग इंस्टीट्यूट को 8 फरवरी को छुट्टी नहीं है, जिसमें कहा गया है कि सुबह के तमाम अस्पताल और मुतलका अदारों में तमाम स्टाफ की छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं। अस्पताल इंतजामिया को स्टोर्स में ज़रूरी अद्वियात की दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए भी हिदायत जारी कर दी गई है। मतलब कि बाकी जितने भी तालीमी अदारे हैं लिहाज से और जितने भी सरकारी अदारे हैं उन सब में छुट्टियाँ, लेकिन अस्पताल खैबर पख्तूनख्वा में कोई छुट्टी नहीं है। अच्छा जी, अब बात कर लेते हैं मुस्लिम लीग नून के हवाले से। जो 2018 में हुकूमत बनी, उनको लगता है कि जो इमरान खान की हुकूमत आई थी 2018 में, वो जादू टोने करके हुकूमत लाई गई थी। ये एक इल्ज़ाम लगा दिया है नून लीग की जानिब से। मियां शहबाज शरीफ साहब ने ये इल्ज़ाम लगाया है। मुस्लिम लीग नून के सदर जो हैं उन्होंने कहा है कि 2018 में बदतरीन धांधली और जादू टोने से हुकूमत बनी, लेकिन 8 फरवरी को अवाम अपने वोट से मुस्तकबिल का फैसला करेगी। मतलब कि उनको लगता है कि पाकिस्तान में जितने भी इससे पहले इंतखाबात हुए उसमें कभी भी धांधली नहीं हुई। 2018 में बदतरीन धांधली हुई थी और उसके जो हुकूमत इमरान खान की आई थी वो जादू टोने की वजह से आई थी। मतलब कि हर पार्टी को लगता है कि जब उनकी हुकूमत नहीं होती, जो पार्टी आती है वो धांधली करके पार्टी आती है। अगर तहरीक इंसाफ वाले आएंगे तो उनको लगेगा कि जो नून लीग आए वो धांधली करके आए। नून लीग वालों को लग रहा है कि 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बदतरीन धांधली की है और इसकी वजह से उनकी हुकूमत आई है। अब वो बहुत उम्मीद भी है कि 8 फरवरी को अवाम निकले और दिखा दे कि वोट को इज्जत दो और मुल्क को नवाज दो, वो वाला जो उनका मंशूर है वो पूरा होना चाहिए। हमारी इंतखाबी मुहिम के नतीजे में इस बार अवाम बैलेट बॉक्स के जरिए फैसला करेगी। लाहौर में पार्टी सेक्रेटरीट में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि आज कुछ संजीदा मामलात पर बात करना चाहता हूँ। आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। मजीद उन्होंने कहा जो बात की, रिपोर्ट 3 दिन पहले आई थी। नवाज शरीफ के दौर में करप्शन जो इंडेक्स है उसमें कमी आई। नवाज शरीफ के दौर में करप्शन की जो शरह है वो फीसद मतलब 0% थी, कोई करप्शन नहीं थी नवाज शरीफ के दौर में। उन्होंने कहा नवाज शरीफ के दौर में अरबों खरबों की सरमायाकारी हुई, इतनी बड़ी सरमायाकारी के बावजूद करप्शन में कमी आई। अच्छा, वन साइडेड रहकर अगर बात करें तो पाकिस्तान पिछले 76 सालों से तरक्की क्यों नहीं कर पा रहा? हर पार्टी, चाहे नून लीग वाले हैं, पीपल्स पार्टी वाले हैं, तहरीक इंसाफ वाले ही हैं, वो अपने दौर का बताते हैं कि मुल्क हमने सरमायाकारी कर दी, ये हम प्रोग्राम लाए हैं और हमने मोटरवेज बनाई हैं, ये कर दिया है। तो ये भी वजह बताएं ना कि पाकिस्तान अभी तक डेवलपिंग कंट्री में क्यों आ रहा है। 76 साल हो गए पाकिस्तान को आज़ाद हुए, पाकिस्तान तरक्की की राह पर ही नहीं जा रहा। ना किसी
ڈیولپ کنٹری کے مقابلے میں آ رہا ہے، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ وجہ کیوں نہیں کوئی بتاتا؟ اچھا جی، پھر جو مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہے عطا تارڑ، ان پر الیکشن کمیشن کے خلاف ایک الزام لگا دیا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی والوں کی جانب سے، اور جو انہوں نے شکایت کی ہے اس میں لکھا گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے الیکشن سیل کے انچارج تاج حیدر نے چیف الیکشن کمیشن کو ایک خط لکھا ہے، جس میں انہوں نے الزام عائد کیا ہے کہ نون لیگ کے امیدوار جو ہیں عطا تارڑ صاحب، انہوں نے اور گنڈوں نے پی پی 160 میں پیپلز پارٹی کے دفتر پر حملہ کیا ہے۔ عطا تارڑ گنڈوں کے ہمراہ مصباح الرحمان کی الیکشن کمیشن اور جو الیکشن آفس ہے وہاں گھسے ہیں۔ تاج حیدر کا خط میں مزید کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون نے NA 127 میں خوف و ہراس کا ماحول پیدا کیا ہے۔ پنجاب پولیس ان غیر قانونی سرگرمیوں میں سہولت کار ہے، ملزمان کو گرفتار اور CCPO لاہور کو عہدے سے ہٹایا جائے، عطا تارڑ کے مجرمانہ طرز عمل کو فوری تحقیقات کی جائے۔ یہ بات انہوں نے کر دی ہے، مطلب ایک تیر سے دو نشانے پیپلز پارٹی والوں نے لگائے ہیں، نہ نون لیگ کو بخشا ہے اور نہ نون لیگ کے جو مطلب رہنما ہیں ان کو بخشا ہے، کہ یہ کہہ دیا ہے کہ وہ گنڈے لے کے آئے ہمارے دفاتر پر حملہ کیا ہے، اور ساتھ میں پنجاب پولیس کو بھی تھوڑا سا آپ کہہ رہے رگڑا لگا ہے، اور پنجاب پولیس کا بھی کہا ہے کہ وہ بھی اس چیز کے اندر ملوث ہے۔ پھر وہیں دوسری جانب جو مسلم لیگ نون کے حلقہ NA 127 سے امیدوار عطا تارڑ جو ہے، انہوں نے پیپلز پارٹی پر پیسوں کے عوض الزام لگایا ہے۔ پیپلز پارٹی والوں نے نون لیگ پر لگایا ہے۔ واپسی میں اگر آپ نے ایک پارٹی پر الزام لگایا تو ظاہری سی بات ہے وہاں سے بھی ریئیکشن آئے گا، تو نون لیگیوں نے واپس پیپلز پارٹی والوں پر الزام لگایا ہے کہ پیپلز پارٹی پیسوں کی عوض ووٹوں کی خریداری کا مطلب الزام لگا دیا کہ ان پر لوگوں سے مقدس کتابوں پر حلف لیے جا رہے ہیں پیپلز پارٹی والوں کی جانب سے۔ ہم نے 3 لوگ پکڑ کر کوٹ لکھپت پولیس کے حوالے کیے ہیں، 4 ٹیپ ریکارڈ جو کیے ہیں۔ لاہور کا ووٹر پنجاب کے حق پر ڈاکہ نہیں ڈالنے دے گا، معاملے کو الیکشن کمیشن کے پاس لے کر جائیں گے۔ یہ بات کر دی ہے عطا تارڑ صاحب نے کہ مطلب کہ جو بھی ووٹرز ہیں وہ پیسوں کے عوض خریدے جا رہے ہیں پیپلز پارٹی والوں کی جانب سے۔ ہم نے 3 لوگوں کو رنگے ہاتھوں پکڑ کر پولیس کے حوالے بھی کیا اور ٹیپ ریکارڈ بھی کی ہیں، تو یہ بات کی جا رہی ہے۔ یہ تو ہر دور میں ہوتا ہے، آپ سوشل میڈیا دیکھ لیں، سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے اس طرح کی ویڈیو سے کہ قرآن پاک اور حلف باقاعدہ طور پر لیے جا رہے ہیں 5-5 ہزار میں اور مختلف رقم میں، لوگ جو اپنے لوگوں کو ووٹ جو ہے وہ سیل کیے جا رہے ہیں کہ آپ ہمیں ووٹ دیں، اس پارٹی کو ووٹ دیں۔ تو یہ اب ایک الزام نون لیگیوں کی جانب سے لگا دیا گیا ہے پیپلز پارٹی والوں پر۔ اچھا جی، جو ہے استحکام پاکستان کے چیئرمین نے بات کی ہے کہ اگر حکومت بنے گی تو ہم نون لیگیوں کے ساتھ حکومت کریں گے، حکومت بنائیں گے۔ جہانگیر ترین نے کہا حکومت بنے گی تو نواز شریف کے ساتھ کام کروں گا اور نواز شریف ہمارے لیڈر ہوں گے۔ ملتان میں انہوں نے اپنا انتخابی جلسہ کیا، وہاں پر انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ میرا بیٹا مستقل طور پر ملتان میں ہوتا ہے، یہ میرا آبائی گھر ہے، لیکن آیا یہاں دیر سے ہوں۔ اللہ نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں اپنے آبائی گھر کی خدمت کروں، کوشش ہوگی کہ مل کر معیشت کو چمکائیں، جو نوکری کر رہا ہے اس کی تنخواہیں بڑھائیں، دعا کے بغیر کچھ نہیں ہوتا۔ جہانگیر ترین نے کہا ہے کہ شیر ہو یا عقاب، ہم سب کو مل کر ملک کی ترقی کے لیے کام کرنا ہے، کوشش ہوگی امید رکھنے والوں کی امید پر پورا اتروں، مجھے جو اللہ نے دیا ہے اسے لوگوں کے حالات بہتر کروں گا، اللہ میں کامیاب کرے۔ 8 تاریخ کے بعد معیشت کو چمکائیں گے، لاکھوں کی تعداد میں نوکریاں پیدا ہوں گی، نواز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کرے گا، ملک کی معیشت بہتر ہوگی اور تمام لوگ ترقی کریں گے۔ وہی چورن جو ہمیشہ سے عوام کو لگایا جا رہا ہے، اور نون لیگ والے بھی کہتے ہیں کہ اگر ہمیں موقع دیا تو ہم موٹر ویز بنا دیں گے۔ وہ پچھلے دنوں جیسے نواز شریف صاحب فیصلہ آباد والوں سے پوچھ رہے تھے بتاؤ کتنی موٹر ویز چاہیے، میں اتنی بنا دوں گا۔ بھئی عوام نے موٹر ویز کو کیا کرنا ہے؟ عوام کو تعلیم سسٹم چاہیے، تعلیم کا نظام چاہیے، شعور چاہیے عوام کو۔ موٹر ویز آپ کی حکومت جب بھی آتی ہے وہ ایک بات کی جاتی ہے کہ موٹر ویز آتے ہیں، آپ ان سے پوچھیں آپ کو چاہیے کیا، آپ کے پاس ایجوکیشنل سسٹم ہے؟ آپ غریب عوام کو دیکھیں کہ ملک میں آدھے سے زیادہ جو بچے ہیں وہ ایجوکیشنل سسٹم سے محروم ہے۔ پھر وہیں دوسری جانب چیف جسٹس جو ہے اطہر من اللہ، ان کو بڑی جلدی احساس ہو گیا ہے کہ ملک جو ہے وہ کس سبب کی وجہ سے ترقی نہیں کر پا رہا، اور ملک میں کیا چیز ہے جو صحافیوں کو، ایون چیف جسٹس کو، جو پاکستان کے جج صاحبان ہیں ان کو کیا کس چیز کی آزادی نہیں ہے۔ تو سپریم کورٹ کے جج جسٹس اطہر من اللہ نے کہا ہے کہ اظہار رائے کی آزادی کو دبانے کے سبب ہم نے نصف ملک گوا دیا ہے۔ الیکشن برائے الیکشن نہیں بلکہ جینوئن الیکشن ہونے چاہیے، 8 فروری کے بعد ہی اس بارے میں کہا جا سکے گا کہ الیکشن کیسے ہوئے ہیں۔ لندن میں فیوچر آف پاکستان کے حوالے سے ایک کانفرنس سے انہوں نے خطاب کیا ہے، وہاں انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ملک میں متعدد بار آئین کو پامال کیا گیا، مگر آئین کی پامالی پر کسی کا احتساب نہیں ہوا۔
عدالت کا امتحان ہے کہ عوام کا اعتماد بحال رہے، فیصلوں پر عمل درآمد ہو۔ عدلیہ نے جو کیا اس کا دفاع نہیں کروں گا، لیکن امید ہے کہ نوجوان مثبت تبدیلی لائیں گے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے مزید کہا کہ ہمارے معاشرے میں اظہار رائے کا ہونا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ اظہار رائے کی آزادی کو دبانے کے سبب ہم نے جو ہے آدھا ملک گوا دیا۔ وہی بات، اور یہی بات انہوں نے کی کہ اب جو الیکشنز ہوں گے ہم اس کے بعد بتائیں گے کہ کیا جو ملک میں الیکشنز ہوئے ہیں وہ فیئر اینڈ کلیئر الیکشنز ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے، اور یہ بات ان کی جانب سے کی گئی ہے۔ اور جو صورتحال پاکستان میں ہے جو پچھلے چند ماہ سے رہی ہے وہ یہی رہی ہے کہ کسی بھی جرنلسٹ کو آزادی اظہار رائے تو بالکل بھی نہیں ہے کہ وہ اپنی بات کھل کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی کھل کر بات کرتا ہے وہی بات یا تو اس کو اٹھا لیا جاتا ہے یا تو اس کو اس کی نوکری سے فارغ کر دیا جاتا ہے۔ تو پاکستان میں آپ کہہ لیں کہ پاکستان میں آزادی اظہار رائے نہیں ہے، آپ کھل کر بات نہیں کر سکتے۔ اور یہ بھی بات ایک جو کہا جاتا ہے کہ پاکستان کا میڈیا آزاد ہے، تو آپ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں کہ کیا پاکستان کا میڈیا واقعی آزاد ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔